अतर भाई की बारी है जी, वही करेंगे। हाँ, लेकिन वो अतर भाई के जिम्मे तो वो था ना। वो तो हमने skip किया। जी मौलाना अतर साहब, हल अंत मौजूद? साहब आपकी आवाज़ नहीं आ रही, मेरे ख्याल आप शायद बोल रहे हैं। आप म्यूट है आपका माइक। जी जी मैं बोल, कोई मसला बन गया था, स्क्रीन आगे पीछे हो गई थी। बाबू थोड़ा सही से बड़ा कर दें। जी। अतर साहब, ये यानी हम तजुर्बा करने लगे हैं, जी जी लेकिन इसको हम अगली क्लास में थोड़ा बेहतर अंदाज में करेंगे। तो आप बिस्मिल्लाह कीजिए। मैं बिस्मिल्लाह करने के लिए तैयार हूँ जी। बिस्मिल्लाह करें फिर। माइक बंद हो गया। जी जी मैंने खुद ही किया था सर जी। जी शुरू करें। कि अलम बाबू असराइल वुज़ूई व अ, आवाज नहीं आ रही, मुझे नहीं आ रही कि बाकियों को भी नहीं आ रही। नहीं आ रही है आवाज़। युक्ततफु मिन ज़ुलुमाति तबीअति इला अनवारी हज़ीरतिल कुद्सी फयग़लिबु अलैहि तिलकल अनवारी व यसीरु साअत व यसीरु साअतन मा बरीअन मिन अहकामि तबीअति बिवजहि मिनल वुजूहि यंसलिकु फी सलकहुम व यसीरु फीमा यरजिउ इला तजरीदिन नफ्सी कअन्नहु मिनहुम सुम्मा युरद्ददु इला हैसु काना फयुश्ताकु इला मा युनास युनासिब मा युनासबुल हालत मा युनासबुल हालतुल ऊला लियगतनिमहु इंद फक़दहा वयजअलहु शरकन लिइक्तिनासि फ़ाइसि मिन्हा फयजिदु बिहाज़िहि सिफ़ति हालतन मिन अहवालिहि वहिय सुरूरु वल हासिल रिज़्क़ि व इस्तिमालिल मुतहहरात। आवाज आ रही है उस्ताद जी? जी जी आ साकिब रही भाई है। कहाँ? जी। फयहुज़्ज़ु अलैहि बिनवाजिज़िही व यतलूहु बस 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 बस, बिनवाजिज़िही। मौलाना अतर साहेब, जी जी उस्ताद जी। ये इबारत आपने दोबारा पढ़नी है, लेकिन अभी आपने जो इबारत पढ़ी है, क्योंकि ये पहली दफा है, तो इसमें बहुत सारी गलतियां हैं। अब आपने दोबारा पढ़नी है। अब जी उस्ताद गलती नहीं करनी। ठीक हो गया जी।
हाँ जी, पढ़ें किसने पढ़नी है उस्ताद जी? आपने। मैं पढ़ूं? हाँ जी, दोबारा पढ़नी है, लेकिन गलती अब नहीं करनी, पहले बहुत गलतियां की हैं। ठीक हो गया उस्ताद जी। अन्नल इंसाना कद युततफ़ु मिन जुमात तबीअति इला अनवारी हजीरतिल कुदुसी। कुदूसी। हाँ, ये लाइन आपने बिल्कुल ठीक पढ़ी है। आगे। फयग़लबु अलैहि फयग़लबु। तिलकल अनवा फयग़लबु। आ, ये बाप ज़ाराबा से है। गलबा यग़लिबु हाँ जी, फयग़लिबु हाँ जी। फयग़लिबु अलैहि तिलकल अनवारी तिलकल अनवारी। तिलकल अनवारा। वाह। जी गालिब आ उस्ताद। जाता है उस पर क्या? जी उस्ताद जी। ये गालिब ये आ मफहूम जाता है उस पर क्या? गालिब आ जाता है। तिलकल अनवार। हाँ, क्या पढ़ेंगे आखिर वो में? गालिब अनवार। अनवारी, अनवार रा के अनवार अनवार हाँ, पढ़ें यानी अब। कि थोड़ा सा उस्ताद जी तर्जुमा नहीं आता ना अल्फाज का, इसलिए वो मेरे से तो आगे पीछे हो जाता है। हाँ, बस आप ये समझें कि मुझे तर्जमा आता है। अब आपको आता है तर्जमा, इतनी ज्यादा अरबी पढ़ लिया आपने 2 साल, तो होना चाहिए। चलें। पढ़े जी। जी उस्ताद जी। फया तिलकल अनवारु व यसीरु साअतुन ये मा। हमने पीछे पढ़ा था ना, यौमम मा। तो ये भी जी साअतम मा आएगा, किसी सात में। यौमम मा किसी दिन में। तो ये साअतम मा किसी दिन में, वो हो जाता है सा किसी दिन। व यसीरु साअतम मा बरी अम मिन अहकाम तबीअती जी। मिनल वुजूह। हम्म। ये तो ठीक हो गया। हाँ, ये बिवजहिम मिनल वजूही, यहाँ तक आपने ठीक पढ़ लिया। आगे चलें। फयनरिकु फीही आवाज कट रही है। यसीरु फीमा। जी सर जी। जी जी, पढ़े पढ़े। फयन सलिकु जी। फी सलाकिहिम हाँ, फी आगे। सलक फी सलकिहिम व यसीरु फीमा यरजिउ इला तजरीदिन नफ्सी कअन्नहु मिनहुम माशाल्लाह, ठीक है। आगे। सुम्मा युरद्दु इला हैसु काना ठीक है। फयश्ताकु जी। इला मा युनास सब युनासिबु हाँ, युनासिबु उल हालतु हालतुल ऊला। नहीं नहीं, ये मफूल बनेगा। इला मा, उस सूरत की तरफ, युनासिबु जो मुनासिब होती है, मुनासबत रखती है, अल हालत अल ऊला। हालतुल ऊला लियगतनिमा लयगतनिमा लियग लियग लियग।
लियगतनिमिही इंद फकद हाँ, लियगतानी मी, पढ़ें? लाम जा रहा नहीं उस्ताद जी? नहीं, आगे क्या है लाम के आगे? इस समय के फेल है। फेल हो गया है उस्ताद जी। हाँ, तो ये लामे क्या है? लियगतनिमहू, जी। लियगतनिमहू इंद फकदिहा, फकदी हाँ, फक दिहा। फकदिहा हम्म। वयजअलुहु शरकन हम्म। लिइक्तिनासिल फाइसी मिनहा मिनहा, ठीक है। फयजिदु बिहाजिहि सिफत फयजिदु बिहाजिहि सिफति हालतन जी। इन अहवालिही हाँ। यस्सुरूरु वल इंशिराहुल हासिलु वल जी। इंशिराहुल हासिलु मिन हजरिर रिजजी व इस्तिमालिल मुतहहराति मुतहिराती। मुतहहिराति पाक करने वाली की मुतहहिराति फयाउज़ु जी। अलैहा बिनवाजिज़िही। बस। हाँ जी, माशाल्लाह। इस बात की तो मुझे बड़ी खुशी है कि आपने अब इबारत जब देख के पढ़ी है तो गलतियां 90% कम हो गई हैं। इसका मतलब है कि नहव वगैरह इस्तेमाल करने का प्रैक्टिस आपकी काफी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी हो गई। चाहे आपको मतलब नहीं भी समझ आया, लेकिन टेक्निकली आपने इबारत ठीक पढ़ी है। गुड। क्लैपिंग करें सारे। अपनी अपनी जगह पे कर ले। बिल्कुल। अच्छा जी। अ, अच्छा, अब आप में से जो बाकी लोग हैं, ये इबारत जो यहाँ तक पढ़ी है इसका मफहूम जिसको समझ में आया हो तो वो बयान करें, अतर साहब के अलावा। टाइटल है असरारुल वुजू वल गुस्ल, वुजू और गुस्ल के असरार। तो ये इबारत गोया कि उन्होंने तमहीद के तौर पे लिखी है। क्या कहना चाह रहे हैं शाह साहब? मैं सही कोशिश करता हूँ जी। हाँ जी। हाँ जी। वो कह रहे हैं कि इंसान जो है उसकी जो तबीयत के अंदर जो अंधेरे होते हैं, जुल्मात होते हैं, उससे वो रोशनियों की तरफ जाना चाहता है। और हाँ, ताकि वो जो हजीरत हजीरत कुदस के रोशनियों की तरफ, ठीक है। खुद और ताकि जो वो रोशनियां हैं वो उसे ढांप लें। और कोई एक जो है उसकी जो तबीयत के ऊपर जो जुल्मात थे उसमें से किसी एक वक्त के ऊपर ये उससे दूर हो जाए, वो बरी हो जाए इनसे, थोड़े से जो ये अंधेरे हैं उसकी तबीयत में से ये दूर हो जाए। वह यसीरु सात माबरियम, कोई एक साथ ऐसी हो जिसमें उसकी तबीयत के काम किसी किस्म में से दूर हो जाए। हेलो। आवाज आ रही है साकिब भाई, आप जारी रखें। अच्छा, आवाज आ रही है उस्ताद जी को कि नहीं आ रही? अच्छा जी। और जो हो जाए साला का मेरा ख्याल है रास्ते को कहते हैं, तो वो किसी सीधे रास्ते के ऊपर आ जाए,
फयन सालिको फी सलकिहिम, इनमें से किसी रास्ते पे, और और वो यसीरु फीमा, और वो हो जाए कि उसका जो नफ्स है वो लौट जाए उसमें से किसी ऐसी हालत की तरफ, ओरिजिनल जो हालत है उसकी तरफ, फिर वो हो जाए जैसा वो पहले से था। और उसको ये ख्वाहिश हो कि जो उसकी पहले वाली हालत है जिसमें कि जो अनवार ने उसे ढांप लिया था वो दोबारा उसके ऊपर आए, तो उसके लिए फयजालु शुरका लिख्तना निस्फात, इस लाइन का नहीं समझ आ रही क्या मतलब होगा। और वो पाए ये सिफत किसी हालतों में से किसी एक हाल में, और वो सुरूर और इंशराह से हासिल हो जो है रिज में, और इस जो पाक चीज़ें हैं उन्हें इस्तेमाल करने में, इस तरह की कोई हाँ जी, बात। बड़ी माजरत है, मैं डिस्कनेक्ट हो गया था। जी जी जी। क्या फरमा रहे थे आप? हाँ जी, मैं तो कहता हूँ ये कि इंसान जो है वो ये चाहता है कि उसकी जो तबीयत के अंधेरे हैं उनसे वो कुदस की जो अनवार हैं, रोशनियां हैं, उनकी तरफ आए, और ये रोशनियां जो हैं वो उसे ढांप लें, और कोई एक साथ ऐसी हो जिसमें वो अपनी तबीयत के जो तबीयत के जो अहकाम बोझ जो हैं उनको उनसे बरी हो जाए, उन्हें दूर कर दे, तबीयत के तकाजे कह लें। तबीयत के तकाजे जो हैं उनसे। और वो फयन सालिको साला का रस्ते को कहते हैं फी सलकिहिम, और वो उसके लिए एक रास्ता बन जाए कि कैसे वो किसी टाइम पे अपनी तबीयत जो है उसको उनके तकाजों को हटा सकता है, और अनवार की रोशनी में जा सकता है, अनवार में जा हाँ, सकता है। ये यहाँ पे ना इंसिलाक का माना होगा प्रो प्रो जाए, यानी उनमें शामिल हो जाए। उनमें शामिल हो बयान जाए। सालिकु फी सलाकिहिम, वो पिरो दिया जाए या वो शामिल हो जाए उनके रास्ते में या उनके रस्सी में। सिल्क, सलक भी कहते हैं और सिल्क भी कहते हैं, वो जो उनका मोतियों की लड़ी होती है ना, लड़ी, उसको। जी जी। आगे। और वो हो जाए कि उसका जो उसका नफ्स है वो उनमें वो इस तरह से हो जाए कि उसका नफस उसे उस लड़ी के अंदर ऐसे लौटाए गोया वो उसी के अंदर था। हाँ, तजरीद नफ्स, ये भी ये नफ्स को खाली करना, नस तजरीद। मुजर्रद मतलब ये है जिसे कि वो हम जो तबीयत के तकाजे हैं उनसे वो खाली हो जाए। खाली हो जाए, फिर वो दोबारा उसी हालत उसी तरह हो जाता है जिस तरह वो पहले था, यानी कि जुल्मात के अंदर दोबारा चला जाता है। और फिर जी। उसको ये इश्तियाक होता है कि उसे पहले वाली जो हालत थी वो फिर से मिले, और जो है और वो दोबारा से जो है वो रोशनी की तरफ जाए इस जुल्मात से। जी। अब इस बात की नहीं समझ, यजालु शुराकान लिक्तनासिल फात मिनहा, वयजअलुहु, और वो हालत शुराकान। इसको बना दे शरीक लिइक्तिनासिल फाइत मिनहा। फायत कहते हैं फौत शुदा, कोई जो आपने चीज गुम कर दी हो। और इख्तिनास कहते हैं उसको शिकार करना, जी जी। यानी शिकार को पकड़ना। तो जो फौत शुदा चीज इससे छूट गई थी, वो उस अनवारात में से उसको दोबारा ले ले, उसमें शरीक होने के लिए, यानी उसको लेने के लिए शरीक हो जाए दोबारा। दोबारा शरीक हो जाना। उसका ये इश्तियाक होता है कि वो किसी ऐसी चीज की तरफ जाए जो उसे पहली हालत की तरफ लौटा दे। रिसाले हम्म। का खुलासा ये है। जी बिल्कुल सही। जी। और वो ये सिफ्त पाता है जो है उसे ये सिफ्त मिलती है मुख्तलिफ हालतों में से एक हालत में, और उसे वो हम्म। सुरूर और इंशरा मिलता है कि जो हिजर रिज मिन, रज रज या रिज कहते हैं गंदगियों को। गंदगियों को इन दूर अजर करने। कहते हैं। हाँ जी बिल्कुल। हाँ। गंदगी को दूर करने और पाक तैयब चीज़ों को इस्तेमाल करने से जो उसे सुरूर और इंशरा हासिल होता है, ये वो है। तो वो फिर हो जाता है वो इन नवाजिज फयउज़्ज़ु, फयूजु। फिर वो उसको दांत पकड़ लेता है अपनी नवाजिज के साथ। यउज़्ज़ु, यउज़्ज़ु कहते हैं किसी को दांतों से पकड़ना। हाँ जी। वो
وہ حدیث ہے نا جس میں کہا ہے کہ ترکت فیکم امرین فیعض علیہا بالنواجز، کہ تم اس کو اپنی نواجز سے پکڑ لو. نواجز کہتے ہیں پچھلی داڑوں کو، ان بالکل سے جو صحیح. چیز پکڑی جاتی ہے وہ بڑی مضبوط ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ عبارت کی کا مفہوم آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ اصل میں وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ انسان پر مختلف حالتیں ہوتی ہیں، ان میں سے ایک حالت وہ ہوتی ہے جس میں وہ اپنی پاکیزگی کی وجہ سے، پاکیزہ ہونے کی وجہ سے وہ سرور اور انشراح اور انوارات کو محسوس کرتا ہے. اور پھر کوئی حالت ایسی آ جاتی ہے کسی حالت کے بدلنے سے کہ جس میں وہ اس انشراح اور سرور کی حالت سے پہلی والی حالت میں چلا جاتا ہے. پھر اس کو تڑپ لگی رہتی ہے کہ میں دوبارہ اسی حالت میں جاؤں جس کا میں نے ایک جھلک دیکھی ہے. اچھا ٹھیک ہے. آگے کون پڑھے گا؟ عبارت پڑھنی ہے پھر ہم آگے. اب آپ لوگ جو عبارت پڑھے گا آپ نے عبارت اس کی میں سنوں گا وہ ٹھیک پڑھ رہا ہے کہ نہیں پڑھ رہا، لیکن آپ نے اس عبارت کا مفہوم سمجھنا ہے، وہ پھر مجھے سمجھانا ہے، ہم سب کو سمجھانا ہے. ہاں جی. کون پڑھے گا؟ شاہ ولی صاحب آپ پڑھیں. ہاں جی. میری آواز آ رہی ہے یا ایہو شیوخ؟ جی جی استاد جی آ رہی ہے آپ کے پاس. شاہ ولی صاحب نہیں ہیں جی آ رہی ہے آپ تو کی آواز. ٹھیک ہے. تو غلام مصطفیٰ صاحب یا شیخ جی استاد جی. یہاں سے پڑھیں وَيَتْلُوهُ إِنسَانٌ. جی استاد جی کوشش کریں. بسم اللہ دو دفعہ الرحمن پڑھ، الرحیم. ایک منٹ ٹھہریں. دو دفعہ پڑھنی ہے عبارت، ایک دفعہ آپ کو جو غلطیاں کرنی ہیں کر لیں، ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے، لیکن جب دوسری دفعہ پڑھیں گے پھر غلطی نہیں ہونی چاہیے. پڑھے. وَيَتْلُوهُ إِنسَانٌ سمع المخبر الصادق يخبر بأن هذه الحالة كمال الإنسان وأنه ارتضاها منه بارئه وأن فيها فوائد لا تحصى فصدقه بشهادة قلبه ففعل ما أمر به فوجد ما أخبر به حقا وفتحت عليه أبواب الرحمة وانصبغ بصبغ الملائكة ويتلوه رجل لا يعلم شيئا من ذلك لكن قاده الأنبياء وال والجو والجوه وال ہاں جی ہاں جی پڑھ لیں، جو لكن جو ٹھیک لگتا ہے وہ پڑھ لیں. جی. والجوه إلى هيات تعدله في معاده لإنسلاك في سلك الملائكة وأولئك قوم جروا بالسلاسل إلى الجنة. سبحان اللہ. ہاں جی. بہت غلطیاں کی آپ نے، اب غلطی کی گنجائش نشتہ. دوبارہ پڑھیں، ٹھیک ٹھیک پڑھنا ہے. ويتلوه ويتلوه اور اس میں تلاوت کی انسان سمع المخبر الصادق
युखबिरु एक मिनट यार, एक मिनट। वयतलूहु, आगे। इंसाना। इंसाना। यतलू का मतलब होता है पीछे आना। उसके पीछे आता है कौन? अ, उसके पीछे आता है जो ऊपर इन। जिक्र किया ना एक आदमी का, एलमन जी इंसान, जी जी। अगर ना इसके बाद वयतलूहु, इसके बाद आता है। अ, जी, इंसान हाँ तो वयतलूहु क्या पढ़ेंगे? इंसानु पढ़ेंगे, ये फिर फाइल बन जाएगा। हाँ तो इसकी तनवीन कहाँ गई? या शेख तनवीन। जी अच्छा, हाँ जी बिल्कुल, लाम नहीं है, सिर्फ हमजा ही है, अलिफ लाम नहीं है। पढ़ना है, पढ़ना है, फिर पढ़ना है। वयतलूहु इंसानुन। हाँ। अच्छा, इंसान उसमें समिअल मुखबिर सादिकी। मुखबिरी, ये नीचे जेर पड़ी है। मजरूर तो दो होते हैं बस, हरफ जर और। जी मुख नहीं, ये मुखबिर सादिक एक ही नहीं है, ये मिला के लफ्ज हाँ एक तो मुखबिर। है मौसूफ सिफत है, लेकिन ये जी मुखबिरी, आपने ये कसरा जेर पड़ी है, मजरूर पड़ा है, इसे क्यों पड़ा है? मुखबिर सादिक। जी बिल्कुल, इससे पीछे तो कोई वो नहीं है, अमल नहीं है इसका, हाँ जी। वजह नहीं है जर की। पढ़े पढ़े, फिर पढ़े पढ़े, जल्दी जल्दी। वयतलूहु इंसानुन समिअल मुखबिर सादिक। समिआ, इंसानुन, ऐसा इंसान, समिआ जिसने सुना। किसको सुना? अच्छा हाँ जी, फिर ठीक है, ये मफऊल मुखबिर सादिका। जी, जी आगे। युखबिर बिअन्ना, युखबिरा, जिसने खबर दी, यु खबर नहीं तो ये माजी है क्या मुजारे? युखबिरु, ये मुजारे हैं। तो मुजारे तो मंसूब होता है पीछे किसी आमिल की खबर वजह से। तो ये युखबिरा खबर यखबिरु, मंसूब कैसे हो गया? खबर यख युखबिरु, खबर अखबारा युखबिरु। युखबिरु। अच्छा खबर अखबार अखबार युखबिरु, युखबिरु। नहीं नहीं, असल में सवाल क्या था? ये नहीं था कि आपने सीगा गलत पढ़ा। जी जी, सवाल क्या था? ये किसी अमल की वजह से इस पे वो क्यों आया आपने है। पढ़ा था युखबिरा, जी जी। तो फेल ये मुजारे को मंसूब क्यों पढ़ते हैं? मुझे तो ये मजहूल लगा था, मारूफ की बजाय। तो मजहूल भी तो आखिर से मजमूम ही होता ना, युखबारू। आखिर में नसब क्यों पड़ी? असल में ये सवाल था। तो नसब पढ़ने की कोई वजह नहीं है, तो इसलिए युखबिरू ही पढ़ेंगे। जी बेटे। हाँ जी। मुखबिर युखबिरु बिअन्ना हाजिहिल हालता कमाल इंसानी। कमाल ली, लाम के नीचे जेर पड़ा कसरा। जी, क्यों? ये इंसान का, ये हालत इंसान के कमाल की। नहीं नहीं, कमाल। कमाल ली, कमाल ली, लाम जी के जी, नीचे जेर पड़ी है आपने, ये क्यों पड़ी है? मजरूर क्यों पड़ा? ये दोनों मुजाफ मुजाफिला बनाए हैं, कमाल इंसानी। हाँ तो ठीक है, वो इंसान ही, वो तो हो गया मुजाफ इलैही, वो तो ठीक है, हमने वजह मालूम अच्छा कर ली। कमाल ठीक ली क्यों आपने मजरूर पड़ा? है। जी ठीक है, कमाल इंसानी, कमाल बल्कि कमाल नहीं नहीं, इंसान देखें का आपने, कमाल। अगर ली पढ़ना है तब भी वजह बतानी है, ला पढ़ना है तब भी बतानी है, और लू पढ़ना है तब भी बतानी है। इसलिए जो भी पढ़ना है जरा। अन्ना हाजिहिल हालती, ये तो इसके साथ हो गया, कमाल इंसान, इंसान का कमाल। हाँ जी, और कोई? कमालू पढ़ा जाएगा उस्ताद जी, अन्ना का खबर बनेगी। अन्ना की खबर बनेगी, अन्ना हाजिहिल हाला।
کہ یہ حالت کمال الانسان، انسان کا کمال ہے. یا شیخ حضرت مولانا جی غلام جی رضا استاد. صاحب سمجھ آئی؟ جی جی استاد. پڑھیں. جی یخبرو بأن اللہ کی خیر. يخبر بأن هذه الحالة كمال الإنسان. خبر اور وہ یہ ہو گیا ٹھیک ہے. وأنه ارتضاها منه بارئة. باریہ، یہ آپ نے منصوب پڑھا ہے. جی یہ ارتضا کا مطلب ہوتا ہے راضی ہوا، جی پسند کیا گیا. راضی ہوا ہا اس حالت سے، منہ اس آدمی کی، کون؟ جی جی ٹھیک ہے. اچھا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے کیا پیدا پڑھیں گے؟ کرنے پڑھیں پھر. والا. بارئہ. ہاں یہ ارتضا کا فاعل بنے گا، اس کا جی پیدا کرنے والا. پیدا کرنے والا. جی بارئہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے. آگے وأن فيها فوائد ایدو لا کیوں؟ تحصي. وأن فيها ایدو کیوں؟ اچھا یہ صرف جمع ہے. فوائد. نہیں، جمع ہونے کی وجہ سے تو منصوب کوئی چیز نہیں ہوتی، منصوب تو کسی عامل کی وجہ سے ہوتی ہے. یہ پیچھے اس میں بھی ان آیا ہے اس کی. انا آیا ہے تو یہ انا کا کیا بن رہا ہے؟ فوائد یہ فائل بنائیں گے استاد جی. انا کا فائل، انا کا فائل تو نہیں ہوتا. نہ فائل نہیں ہے بلکہ خبر. ہاں اس کے نہیں، جہاں فوائد پر آ جائے نا، کو دیکھیں ہم یہ ہے انا کا اسم. انا یہ فی ہا یہ اس کی خبر ہے، اور خبر جہاں پر آ جائے نا جار مجرور انا کے بعد تو وہ خبر بنتا ہے، تو یہ فوائدہ اسم بنے گا. انا فیہا فوائدہ لا تحصا، لا تحصا. یحصی، تحصی یہ معروف تھا، اور تحصا یہ مجہول ہے. ہاں جی پڑھیں جی. اس میں وأن فيها فوائد لا تحصى. اور اس جی میں اس نے فوائد ہے جن کو گنا نہیں جا سکتا. جی آگے. وصدقه بشهادة قلبه. وصدقه معنی یہ با آ گیا بشهادة قلبه. ہاں صدقہ، یہ صدقہ کا مطلب ہوتا ہے سچ بولا. اس نے تصدیق کی، سچ بولا، دلی شہادت یا دلی اس کے ساتھ. ہاں تو کیا پڑھیں گے؟ صدقہ پڑھیں گے. پھر آپ نے ابھی بولا نا تصدیق، تو تصدیق کیا صدقہ. یہ؟ ہاں فصدقہ ٹھیک ہے. صدقہ بشہادت قلبہ. آگے اس نے تصدیق. یہ بھی پھر اسی طرح استاد جی ففعل ما امر به. امیر ٹھیک ہے. امیرو فعل کہ امیرا؟ ما امر به. ٹھیک ہے آگے. بس اس نے وہ کیا. فوجد ما اخبر به حقا. ٹھیک ہے آگے. وفتحت علیہ ابواب الرحمت. ہاں اب آپ کے شرح صدر ہو گیا آپ کا، اب آپ ٹھیک ٹھیک پڑھیں گے. آگے. وانصبغ ہاں ون جی یہ رنگنا. ون جی ون یہ ماضی ہے کہ مضارع؟ یہ ماضی گیا. یہ ماضی ہے، ماضی. مجہول نہیں پڑھیں منصبغہ، گے. ہاں یہ ماضی معروف ہے. منصبغہ اور وہ رنگ گیا. اچھا ون صبغہ ٹھیک ہے. ون صبغہ بصبغ الملائکۃ. بصبغ الملائکہ اور ملائکہ کے رنگ میں. آگے. ویتلوہ رجل لا يعلم شيئا من ذلك. گڈ آگے. لیکن قادہ الانبیاء یہ ہے الجاء،
یہ الجا سے ہے، الجا الجا الجاؤ، یہ ماضی کا صیغہ ہے جمع کا، الجاؤہ، اس کو کھینچا انہوں نے، قادہ الانبیاء، انبیاء نے جس کی رہنمائی کی، وَأَلْجَؤُوهُ، اور انہوں نے اس کو کھینچا، جی وَأَلْجَؤُوهُ إِلَى حَيَّاتِ حیاتن الی حیاتن، حالات، حیات کی جمع ہے حیاتن، جی اچھا اس حیات کی طرف، إِلَى حَيَّاتٍ تعدلہ فی معادہ. ہاں ایک منٹ دیکھیں، آپ نے یہ پڑھا ٹھیک ہے، لیکن آپ نے پھر یہاں پہ تعدیلہ پڑھا ہے، حالانکہ یہ مضارع کا صیغہ ہے، اور مضارع کے صیغے کو جب منصوب پڑھتے ہیں تو پیچھے کوئی عامل ہونا چاہیے، تو تعدیلہ لام کے اوپر زبر کیوں پڑی؟ ہاں جی، یہ آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے۔ جی استاد جی یہ تھوڑا سا مائک سائڈ پہ ہو گیا تھا جی جی، جی، اس کے یہ تو الہیاتن اگر سائڈ پہ ہو جائے تو یہ فعل ہی ہے نا پیچھے اس کے، وَأَلْجِئُوهُ. ہاں جی، نہیں الجاؤہ یہ تو بڑی دور ہے، یہ جی آپ نے یہ تعدیلو، یہ تعدیلہ پڑھنا ہے کہ تعدیلو، اصل سوال یہ ہے۔ یہ بدلنے سے ہے نا یا معتدل کرنے سے؟ ہاں برابر کرنے، جی معطل کرنے سے بھی ٹھیک ہے، جی معتدل کرنے سے. نہیں وَأَلْجِئُوهُ. سوال کیا ہے جو میں پوچھ رہا ہوں؟ جی یہ اس کے لام کے اوپر زبر پڑنی ہے یا پیش؟ ہاں یہ آپ کیا پوچھنا پڑھنی ہے، چاہتے ہیں؟ کیا پڑھنی ہے؟ اگر یہ عدل عدل تعدیل عدل یعدل، اگر ہاں جی یہ جی جی فرمائیں۔ اس کا سیگے کی سمجھ نہیں آ رہی استاد. دیکھنا یہ ماضی ہے کہ مضارع ہے، یہ بتائیں۔ یہ اس ٹائم تو یہ یعنی کہ تا کے ساتھ تو مضارع ہے. مضارع ہے تو یادلو ہوا، یادلو یادلانی یادلون تعدلو، تو اب ہم تعدلو پڑھیں گے تعدیلہ پڑھیں گے؟ جی پھر تعدیلو سیگے کے لحاظ سے تعدیلو ہو پڑھنا چاہیے. تو تعدیلہ نہیں پڑھ سکتے؟ ہاں جی اصل سوال یہ ہے کہ اس کی وجہ معلوم ہے. ہاں نہیں دیکھیں نا، پیچھے بھی یہی سوال تھا یخبرہ میں، کہ تعدیلہ نہیں پڑھ سکتے نا، کیونکہ مضارع جب آخر سے منصوب ہوتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حرف نصب ہوتا ہے، ان لن کے اذن، ان چار میں سے کوئی نہ کوئی ناصبہ جی ہوتا ہے، اللہ تو کے یہاں پہ لحاظ سے ناصبہ کوئی بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب نہیں پڑھا جا سکتا. ہاں تو کیا پڑھیں گے پھر؟ پھر تعدیلو ہو. ہاں ہاں، تو مضارع میں نصب پڑھتے ہوئے آپ کو پیچھے یہ تین چار حروف میں سے کوئی ایک چاہیے ہوتا ہے، وگرنہ آپ اسے منصوب نہیں پڑھیں گے۔ ہم اس کو گرامر کی زبان میں کہتے ہیں کہ یہ غلطی نہیں ہے، آج بلنڈر بلنڈر۔ ہاں جی، جی اب پڑھیں آگے۔ الہیات تعدیلہ فی معادہ للانسلاک للانسلاک للانسلاکی ہاں فی سلک فی سلک الملائکتی، نہ فی فی سلک سالہ، کل ہاں ملائکتی، یہ فی ہے پیچھے اس کے. ہاں، یہ بھی بلنڈر ہے، یہ فی پیچھے موجود ہے لیکن وہ پیچھے کا ہمارے ڈرے ہوئے ہیں. گرامر میں نا، گرامر میں ایک محاورہ بولا جاتا ہے کہ جب کوئی آدمی اپنے لیے کوئی ایک پیمانہ
یعنی بنائے اور دوسرے کے لیے اسی معاملے میں کوئی اور پیمانہ. مثلاً اگر کوئی بیچارہ غریب پکڑا جائے تو اس پر سارا قانون نافذ کیا جائے، اور اگر کوئی طاقتور پکڑا جائے تو اس کو چھوڑ دیا جائے. تو اس کے لیے نا نحو کی زبان میں ایک محاورہ بولا جاتا ہے کہ بائی تجرو و باؤ کا لا تجرو، کہ میرا با تو جر دیتا ہے لیکن تمہارا با جر نہیں دیتا. با حرف جر ہے نا، وہ تو دونوں کا جی جی حرف جی جر اور جر ہی دینی چاہیے. تو ہم اس میں بھی کہہ سکتے ہیں فی فی وہ کیا کہ فی تجرو و فی کا لا تجرو. لا تجرم. تو فی سالہ فی سل کل یا فی سالہ کل ملائکتی. ملائکتی. جی. ہاں جی. وَأُولَئِكَ قَوْمٌ جُرُّوا بِالسَّلَاسِلِ إِلَى الْجَنَّةِ. ٹھیک ہے، یہ ہم نے عبارت کچھ نہ کچھ ٹھیک کر لی. تو غلام استاد صاحب اگلی دفعہ آپ ہی کی باری آئے گی پہلے انشاءاللہ. آپ کو عبارت پر فوکس کرنا چاہیے. ہاں جی، جی کیا کہا اس عبارت میں، کون بتائے گا؟ جی جی میں استاد جی شاہ کہتا ولی صاحب ہوں. اچھا. ایک منٹ ذرا، اگر کوئی اور بتائے. ہاں جی شاہ ولی صاحب. السلام علیکم استاد جی. وعلیکم السلام. استاد جی مسجد نبوی میں آیا تھا تو ابھی جنازہ پڑھا اور نماز پڑھا، بس تو شان کیا تھا کہ حاضری لگ جائے. ابھی اچھا بس اچھا نماز اچھا ہو اچھا گئی. اچھا، مسجد نبی میں آپ، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. ہمارے لیے دعا کیجئے اگر ممکن ہو تو. جی بھائی ضرور. ہم اپنے ہم گناہ گاروں کا بھی قابل تو نہیں ہے، سلام کہیں ممکن ہو تو پہنچا. انشاءاللہ انشاءاللہ استاد جی انشاءاللہ. اللہ خوش رکھے. جی ثاقب صاحب. ہاں جی. جو اوپر انہوں نے بتایا کہ جو وضو کے فوائد سارے ہوتے ہیں، ایک انسان نے جو یہ ساری باتیں، ایک مخبر صادق کی باتیں سنی، اس کے پیچھے آیا جس نے اسے یہ بتایا کہ یہ انسان کے کمال کی حالت ہے، یہ سب سے اعلیٰ حالت ہے، اور اس حالت میں اس کا جو بنانے والا ہے اس سے راضی ہو جاتا ہے، اور اس کے بے شمار فوائد ہیں، اور اس بات کی اس کی دل نے بھی تصدیق کر دی. تو پھر اس نے اسی پر عمل کیا، اور اس نے واقعی اس بات کو سچ پایا، اور اس پہ جو رحمت کے جو تھے ابواب وہ کھل گئے، اور وہ جو ملائکہ کے رنگ کے اندر رنگ گیا. پھر اس کے پیچھے ایک بندہ آیا جس کو یہ سارا علم تو نہیں تھا، یہ ساری باتیں نہیں پتہ تھی، نہ ہی اس نے کسی مخبر صادق کو دیکھا تھا، لیکن اس نے انبیاء کے آگے گردن جھکا دی، ان کا فرما بردار بن گیا. اور اس نے جو بھی انہوں نے ہدایات دی تھیں حیت کے بارے میں، اس کو اس نے پکڑ لیا، اور کہ یہ اسے اس کے لیے زیادہ راہ بنے گی، اسے قیامت تک لے کے جائیں گی. تو وہ ملائکہ کی جو لڑی تھی اس لڑی کے اندر وہ بھی شامل ہو گیا. اور یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ قوم ہیں جو کہ جنت کی طرف جانے والے رستوں کے اوپر رواں دواں ہیں، جا رہے ہیں. نہیں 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 نہیں، جرو جرو آخر میں سے نے جاری، تھوڑا سا. جرو جاری سے میں نے کہا جاری نہیں نہیں مجرا، نہیں، جانے والے تو جرہ یہ باندھ جرہ کر جرہ جرہ. یعنی کہ لے کے گئے ہیں، یعنی کہ زنجیر سے یعنی کہ بندھے ہوئے ہیں، اور وہ اچھا جا صحیح. رہے ہیں اس طرف. ٹھیک وہ ہاں وہ یہ وہ قوم ہے کہ جن کو سنگلیوں میں زنجیروں میں جکڑ کے ہاں ہاں جر ہاں کھینچنا، یعنی یہ جنت جانا نہیں چاہتے، اللہ تک نہ بھیجنے. ماشاء اللہ. اللہ سانو بھی کوئی تے ٹکا تو آمین. کلا ہے. اللہ. تو اصل میں یہ تمہید بات رہے شاہ صاحب اس بات کی کہ وضو اور غسل کے فوائد کیا ہیں، اور وہ آدمی کو کیسے باطنی طور پر روشن کرتے ہیں، اس کے اسرار کیا ہیں. انہوں نے انسانوں کو تقسیم کیا ہے 3 اس میں. تو ایک وہ ہے کہ جس کو کسی مخبر صادق تو نہیں ملا، لیکن اس کا اپنا تجربہ ہے کہ کبھی کبھی ایسی کیفیت طاری ہو جاتی ہے کہ آدمی ایک سرور اور انبساط محسوس کرتا ہے. اب وہ کیفیت کی طرف اس کا شوق بڑھتا ہے، کبھی اس کیفیت میں آتا ہے کبھی نہیں آتا. پھر کسی کو مخبر صادق نے بتا دیا کہ بھئی یہ جو حالت ہے نا، یہ بڑی اچھی ہے، اور اس میں یہ کام کرو تو
تو پھر وہ کام اس نے کیے. اور کچھ کو انبیاء نے ہم اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں انبیاء نے ان کو کھینچا تو یعنی ان کی رہنمائی کی, ان کو ان حالات کی طرف کھینچ لیا کہ وہ فرشتوں کے ساتھ انسلاک میں آ جائیں. تو ہم آج کل کہہ سکتے ہیں ہم اپنی بچوں کی جو تربیت کرتے ہیں نا وہ بھی اسی سینس میں ہے کہ اولئک قوم جروا بالسلاسل الجنہ. یہ بچے جو چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے جن کی تربیت ہم کر رہے ہوتے ہیں تو اصل میں ان کو بھی زنجیریں پہنا کے جنت کی طرف لے جایا جا رہے ہیں. تو اب آگے آگے تھوڑا سا اوپر کیجئے جی. اچھا اب دیکھیں یہ آگے انہوں نے بتایا کہ انسان پر جو کیفیات طاری ہوتی ہیں کیسی کیسی ہیں, اور پھر ان وہ کیفیات کی وجوہات کیا ہیں, اور وضو اور غسل ان میں کیسے آدمی کو ریلیف دیتے ہیں ان کیفیات سے جو کہ نجاست کی حالت میں آدمی پر طاری ہوتی ہیں اس میں سے نکالتے ہیں اسے. یہ اور نیچے کیجئے. ہاں جی آگے چلیں. اما الکبریٰ وبالجملہ والصغریٰ والطہارۃ. ہاں جی آگے چلیں جی آگے یہاں تک بس. یہ ہے باب اسرار الوضو. تو یہ کون میرا خیال ہے کہ اطہر صاحب آپ نے یہ ابتدا کی تھی, ابتدائی تمہید آپ کو سمجھ آ گئی ہے. جی تو استاد جی. آپ نے یہاں تک اس کا خلاصہ دیکھیں, ساری عبارت ہم نہیں سن سکتے لیکن اس کا خلاصہ آپ نے ٹھیک نکالنا ہے اور عبارت بھی آپ نے خود حل کرنی ہے. درمیان درمیان سے جی میں کچھ انشاءاللہ. چیزیں آپ سے پوچھ لوں گا. ٹھیک ہے, یہ ثاقب صاحب آپ ہی نوٹ کر لیں ان کا نام کہیں پہ جی یہاں جی پہ لکھ ٹھیک ہے. دیں. جی ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے باب اسرار الصلاۃ. تو یہ بھی یہ ثاقب صاحب آپ لے لیں. جی ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں کہاں تک جاتا ہے. جی ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے زکوٰۃ کے اسرار. تو شاہ ولی صاحب جی جی استاد جی. تو یہ آپ نے یہ اگلی کلاس میں تیار کر کے آنا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نے اس کو ذرا لمبا کرنا ہے, یہ بس اگلی کلاس تک. اسرار جی الصوم. تو یہ سست طیبہ آپ کر لیں گی, کوئی کوشچن دے دیں یس نو والا. تو آگے ہے اسرار الحج. تو حافظ غلام مصطفیٰ صاحب جی ٹھیک ہے, طیبہ کریں گی اسرار الصوم, اور اسرار الحج کریں گے حافظ غلام مصطفیٰ صاحب. ویسے بھی حج کا زمانہ ہے تو یہ دیکھیں کہاں تک نیچے جا رہا ہے. یہ زیادہ سے زیادہ 2 پیجز بنتے ہیں سب پہ, جی بالکل اصل. لیکن یہ بڑی خوبصورت ہے. تو یہ ہم نے آپس میں طے کیا 5 اسرار الوضوء والغسل یہ ہے اطہر صاحب کے ذمہ. اسرار الصلاح ہے ثاقب صاحب کے ذمہ. اسرار الزکوٰۃ ہے شاہ ولی صاحب. اسرار الصوم ہے سست طیبہ, اور اسرار الحج ہے حافظ غلام مصطفیٰ صاحب. تو یہ اگلی کلاس میں آپ لوگ چاہے اس کی آپ ایک خلاصہ بطور سلائیڈ کے بنا لیں یا لکھ لیں ہاتھ سے, ہم اس کو شیئر کر دیں گے, لیکن یہ خلاصہ ٹھیک آنا چاہیے. جی ٹھیک ہے ٹھیک. حضرات علماء کرام. جی استاد جی بہت شکریہ جی. ٹھیک ہے. تو اس طرح امید ہے کہ یہ کتاب کا ہمارا مطالعہ بھی میکسیمم ہو جائے گا اور عبارت کی بھی آ جائے گی. دیکھیں آپ لوگ ابھی گرامر اتنی پڑھ چکے ہیں اور آپ نے عربی ٹیکسٹ بھی اتنا پڑھ لیا ہے کہ آپ اب عبارت ٹھیک پڑھ سکتے ہیں. مجھے یعنی بہت خوشی ہوئی. اطہر صاحب نے ایک دفعہ پڑھی اس میں بہت غلطیاں تھیں, دوسری دفعہ پڑھی اور اس میں 90% ٹھیک تھی, اور حافظ صاحب غلام مصطفیٰ صاحب بھی تقریباً یعنی پہلی دفعہ جو پڑھی اس کے بعد ہلکا ہلکا ٹچ دے کے تو باقی عبارت انہوں نے تقریباً ٹھیک پڑھی, یعنی 70-80% انہوں نے ٹھیک کر لی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک دفعہ پڑھیں گے تو آپ غلطیاں کریں گے, لیکن آپ نے اس کو گرامیٹیکلی پھر دوسری دفعہ دیکھنا ہے کہ یہ فی آ رہا ہے, یہ ان آ رہا ہے, یہ انا آ رہا ہے, تو یہاں اثر کہاں جائے گا. تو انشاءاللہ اس کی بھی پریکٹس ہو جائے گی.
इंशाल्लाह जी। ठीक है जी हजरात उलमा कराम, कल के लिए एक दफा फिर माजरत है, लेकिन नहीं उस्ताद जी कोई बात नहीं, हाँ जी ठीक है। अल्लाह खैर करे, जी ठीक है। इंशाल्लाह अगली दफा मुलाकात करेंगे। इंशाल्लाह। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, दुआओं में याद रखें। जज़ाकल्लाह उस्ताद जी। अस्सलाम अल्लाह वालेकुम। खुश रखे।